बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साथियों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल वॉइस फ्रॉम शिकागो। मैं आज सबसे ज़्यादा मेरे को जो दुख है एक अरसे से, वो है अरशद शरीफ का। मेरे ख़्याल से हर दिल रखने वाले इंसान को, पाकिस्तानी हो या दुनिया का कोई भी हो, उसको उसके मर्डर का, उसके कत्ल का इंतहा से ज़्यादा सदमा है। तो अब जो स्टोरियाँ खुल रही हैं, सामने आ रही हैं, वो तो और भी मतलब है कि बर्बरियत जिसे कह लें, मैं तो कहूँगा बर्बरियत है, जुल्म की इंतहा है कि एक इंसान को आपसे आपका मतलब है कि इख्तलाफ है, पर्सनल तो कोई भी नहीं है, वो तो एक इन्वेस्टिगेटर रिपोर्टर था, उसने जो आपके कारनामे हैं, करतूत है, आपने अरबों खरबों डॉलर जो आपने किए हुए मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर, वो ही इन्वेस्टिगेशन कर रहा था। बहरहाल बात यह है कि जिस तरीके से उसको इस मुल्क से निकाला गया और उसके बाद जो है ना लोगों ने बड़े मासूम बन गए, जी हमें तो कुछ पता नहीं है, वो तो यहाँ पर भी था। ओ भाई, तो उस पर जो 23 मुकदमे किसने बनवाए थे? इमरान रियाज पे जो 16 मुकदमे बने, वो किसने बनवाए थे? तो ये एक बड़ा अफसोस का मुकाम है। और जो इस तरीके से उसकी वीडियो और वो दुनिया टीवी पे चलाई गई, वो एंकर हमारा, बहरहाल उसमें एंकर का कसूर नहीं है, वो तो जो उसको रिपोर्ट दी गई, जो प्रोग्राम करने को कहा गया, मियाँ आमिर जो गोरमे वाले हैं लाहौर की, आप सब जानते हैं, दुनिया टीवी उन्हीं का ही है और वो मियाँ साहब के बड़े दोस्त हैं, समझो ना, मरियम के भी बड़े दोस्त हैं वो। तो आप तो सब लोग जानते होंगे, सुना ही होगा, मैंने भी वहीं पे सुना है लाहौर में जब मैं। तो वो जो ना उन्होंने मियाँ साहब के कहने पर जो ना वो प्रोग्राम करवाया, लेकर उसको, और ये टसल चल रही है इस्टेब्लिशमेंट की और शहबाज शरीफ गवर्नमेंट की। नवाज शरीफ है असल जो हैंडलर है जो उसका वहाँ पे गवर्नमेंट का। और अभी आप देखें कि जिस तरीके से एक के बाद एक बीमार पड़ा है अब, और अपने इस्टेब्लिशमेंट को भी अपनी इस आखिरी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद जो है उनको भी अपने लेने के देने पड़ गए। और जितने वो जो इंटरनल रिपोर्ट्स मिली है, कह रहे हैं कि 95% रिपोर्ट अगेंस्ट द बाजवा साहब एंड टीम आई है, अगेंस्ट द आर्मी चीफ। 95% रिपोर्ट्स जो है विद इन द वो मेजर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल अमजद साहब को नाम दे रहे थे, वो असेसमेंट रिपोर्ट कुछ कह रहे थे उसकी होती है, जो सारे नीचे से सिपाहियों की जो वो सीना गज़ट जिसे कह लें ना आप, जो तो उसकी वजह वो जो रिपोर्ट दी है 7 घंटे के इजलास में, वो बहुत सख्त मतलब है कि एक तरह से आप सब मतलब कह लें कि बगावत वाली कहानी है बिल्कुल उसके अंदर, वो जो रिपोर्ट दी गई। और वो उनको कहा गया कि जी अब आप भी छुट्टी करें और जल्द अज जल्द इलेक्शन करवाएं, वरना जो है ना बुरा होगा इस मुल्क के साथ। तो जिसके बाद जो है ना वो बाजवा साहब ने जो है ना इनको शर्मुल शेख से आते हुए मैसेज दिया गाड़ी के अंदर कि जी आप जो है ना भाई से मशवरा करें, और ये हमारा आर्मी चीफ है, हम बनवाना चाह रहे हैं, इसको बनाना चाह रहे हैं। तो अब शहबाज शरीफ साहब लंदन चले गए। लंदन वाले जो है ना वो राज़ी नहीं है, क्योंकि उनको जो है उनको जो नाम दिया गया है वो एक ऐसा नाम दिया गया है जो वो चाह रहे हैं कि इमरान का एंटी बंदा ऐसा हो जाए कि इमरान का एंटी हो जाए। और बाजवा साहब के ससुर जो है वो भी लंदन गए हुए, वो अपनी बरादरी के बड़ों को लेकर आ गए, देखे जी मियाँ साहब हमने आपको रिलीज़ करवा दिया, सारे आपके काम करवा दिए हमने आपके, आप भी फारिग हो गए फड्डेबाजी से, आपके भी मुकदमे ख़त्म हो जाएंगे के, तो आप जो है ना वो मियाँ आसिम मुनीर को आप बनवा दें जनरल चीफ बनवा दें मियाँ आसिम मुनीर के लिए। और वो ये कहानी चल रही है। लेकिन एक कहानी इसमें बीच में ये आ गई है कि जो जनरल आसिम साहब है, ये जो है आसिम मुनीर, ये इनका जो सेकंड टॉप ऑफ द लिस्ट है, इनको MBS ने इनकार कर दिया है, MBS की भी, क्योंकि ये सुना है कि ये MBS उसको डिसलाइक करता है किसी वजह से, और इनकी इमरान खान से थोड़ी सी इख्तलाफ था, मुमारी भी हुई थी शायद एज ए प्राइम मिनिस्टर, और वो ISI चीफ थे, उन्होंने ईरान में जाके जना कोई बदतमीज़ी की थी ईरानी कमांडरों से, और जो उन्होंने कुछ बड़े सख्त और बड़े बदतहजीबी से उनसे बात की थी, जिसकी ईरानियन ने कंप्लेन की और इमरान को और उसको किया, जिसके बाद इमरान ने जो है बाजवा साहब से कह के इनको आर्मी चीफ हटवा दिया था। तो
تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ چلو ٹھیک ہے وہ پرائم منسٹر تھا، اس کا رائٹ تھا اس کو ہٹوا دے یا اب یہ تو بات کہانی بنانے والی بات ہے نا. لیکن یہ کہ سنا ہے کہ وہ بڑے ڈسپلن آدمی ہیں اور بڑے اچھے انسان ہیں نئے جو عاصم منیر صاحب ہیں، مگر یہ کہ ان کو اچھالا جا رہا ہے ان سے کہ عمران خان سے. تو لیکن سننے میں یہ آیا ہے اور لگتا ہے کہ جب پہلے بھی جنرل اعجاز امجد ریٹائرڈ جو لیفٹیننٹ جنرل صاحب ہیں وہ انہوں نے باجوہ صاحب داماد کو اپنے بنوایا تھا، تو وہ بھی وہاں سے جو لندن میں ان کے برادری کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر ان کے قبیلے کے لوگ ان کو لے کر آئے تھے میاں صاحب کے پاس. اور ابھی بھی ان کا یہی کہنا ہے کہ میاں صاحب آپ ان کو بنا دیں. تو اس کا مقصد یہ ہوا کہ یہ بھی پھر انہی کی برادری کے انہی کے قبیلے کے صاحب ہیں، ان سے تعلق ہے. اللہ معاف کرے جناب، اللہ تعالیٰ. بس میں اسی لیے کسی کو کچھ نہیں کہہ رہا، ان کے نام نہیں لے رہا ان کے قبیلے کا، مگر اللہ معاف فرمائے مجھے غلطی پہ اگر میری غلطی ہے تو یہ بھی انہی کے، تو اس لیے فیور ڈالا جا رہا ہے. لیکن ابھی ایک اور بات یہ ہوئی ہے کہ زرداری صاحب نے پنگا ڈال دیا. زرداری صاحب نے بولا یار میں نے تمہارے کو حکومت دلائی تھی، میں نے تمہارے کو سب کچھ کرایا، میں نے یہ چینج اوور کرایا، آر سی میں نے کرایا آر سی اور تم میرے کو. جبکہ اچھا باجوہ صاحب کا جنرل آصف زرداری سے ایک کمٹمنٹ تھا کہ یہ 6-8 مہینے 2022 کے جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی پارٹی نون لیگ حکومت کرے گی اور اگلے جو 8-10 مہینے ہیں وہ ان کا بیٹا کرے گا، بلاول زرداری وزیر اعظم ہوگا، چونکہ وہ بنانا چاہتے ہیں اس کو. اب مسئلہ یہ آ گیا کہ وہ چاہتا ہے کہ زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جنرل عامر صاحب جو ہے وہ جو گجرانوالہ کے جو کور کمانڈر ہے، وہ جو ان کے اے ڈی سی تھے، بریگیڈیئر جب تھے، پریزیڈنٹ جب تھے، ان سے بڑی اچھی سیٹنگ ہے ان کی. ان کا بھی لینے لیوانے والے لوگ ہیں، پینے پلانے والے، ساتھ کھانے پینے والے. تو وہ صاحب جو ہے وہ ان کو بنانا چاہ رہے ہیں. اب چھچوندر گلے پھنس گئی ہے. تو اب یہ ہے کہ جب انہوں نے وہاں سے زرداری صاحب جو نواز شریف صاحب ہیں وہ بضد ہے کہ میرا بندہ آئے گا، نہیں تو پھر آپ مارشل لا لگا دیں اور الیکشن میں نہیں کراؤں گا کسی بھی طرح. وہ بیٹے بھائی کو نہ انہوں نے پورا پمپ اپ کر رکھا ہے کہ چاہے کچھ ہو جائے تو انہیں الیکشن نہیں کروانے. اور بھائی کی پھٹی پڑی ہے بھائی کی حالت خراب ہے کہ اگر میں پاکستان گیا تو میرے ساتھ کیا ہوگا. اور ابھی جو یہ سنا ہے کہ گاڑی کے اندر جب یہ واپس ایئرپورٹ جا رہے تھے جس پہ ان کو بخار ہو گیا، اس پہ سنا ہے کہ ان کو یہ کہا گیا کہ جی ہم نے تو فیصلہ کر لیا، اب آپ بتائیے کہ آپ کا فیصلہ کیا ہے. ہمارا فیصلہ تو ہو گیا ہے، سمجھے نا، ہم نے تو فیصلہ کر لیا ہے اور ہم تو جا رہے ہیں اپنے فیصلے پر. اور مجھے یہ لگتا ہے جس طریقے سے عمران خان نے ISI چیف کے اوپر پچھلے سال اپنے چیف ایگزیکٹو کے اختیار کے لیے انہوں نے شور کیا تھا، 1 مہینہ اٹکایا تھا انہوں نے، اور اس کے بعد ان کو کرنے پڑے تھے وہی. اور اس دفعہ بھی مجھے لگ رہا ہے ایسے ہی ہے کہ منسٹری آف ڈیفینس جو ہے نا آرمی چیف کا اناؤنس کر دے گی. اب اس کے بعد آ کے آپ چینج کر لو، آپ میں ٹپڑ ہے تو. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نیا آرمی چیف بھی آ جائے تو وہ میں سمجھتا ہوں چاہے کوئی بھی آ جائے آرمی چیف، ان کا یہ پلان ہے کہ انہوں نے اپریل سے پہلے الیکشن نہیں کروانے، کیونکہ اپریل تک سارے آرمی جو کور کمانڈرز ہیں وہ سارے ریٹائر ہو جائیں گے جو پرانے، اپریل تک، انکلوڈنگ جنرل فیض علی چشتی جس کا سب سے زیادہ ان کو ڈرایا گیا ہے ان کو. حالانکہ ہی از اے ٹرو پروفیشنل مین، اس سے دنیا کانپتی ہے. اصل مسئلہ یہ ہو گیا کہ اس سے جو نا امریکہ اس سے چڑھا ہوا ہے، کیونکہ جس طریقے سے اس نے جو نا وہ طالبان کی مدد کی تھی وہاں پر وہ آخری میں نکلنے میں، اور امریکہ کو وہ آپ کو یاد ہوگا ایک چائے کا کپ یہ آخری دن میں اس کی فوٹو آئی تھی 5th فلور پہ ہوٹل انٹر کانٹیننٹل کے کابل کے اندر. وہ تصویر جو ہے نا ان کو بڑا آگ لگاتی ہے. تو جس طریقے سے وہ عمران خان کے خلاف ہوئے اسی طرح وہ فیض علی چشتی کے بھی خلاف ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ زرداری صاحب نے جو ہے نا وہ اسٹانس لے لیا ہے، اور اب مسئلہ ہے کہ زرداری صاحب بولتے ہیں بھائی آپ کی تو کمٹمنٹ تھی باجوہ صاحب، میرے بیٹے کو آپ نے وزیر اعظم بنانا اگلے ہاف کے لیے 2023 کے لیے، تو الیکشن تو نہیں ہوگے. اور لیکن فوج جو ہے وہ نیچے سے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی آپ الیکشن کروائیں.
آپ کیئر ٹیکر گورنمنٹ لے کر آئیں اپنے ساتھ ساتھی، اور اس کے بعد جو ہے نا فروری مارچ کے اندر الیکشن کرائیں. تو دیکھیں جناب علی کیا ہوتا ہے. اور ارشد شریف کے قتل کا جو عقدہ ہے کہاں کھلتا ہے، کہاں جا کے ڈوریاں ملتی ہیں. اقرار الحسن صاحب نے تو 3 بلٹ شیل نکلوا لیے جو ڈھونڈ لیے، باقی عقل کے اندھوں کو کہیں نظر نہیں آئے دوسروں کو. اور جو ہے نا باقی ہے کہ ڈوریاں تو ان سے ملتی ہیں جو لوگ منی لانڈرر ہیں. لیکن بات یہ کہ دونوں طرف اشارے بنتے ہیں، دونوں طرف بنتے ہیں. جنہوں نے 6 سال میں ایک گفٹ بھی دیا نہیں، حکومت کے پاس جمع نہیں کرایا توشہ خانے میں، ان پہ بھی بنتا ہے، شک جا رہا ہے لوگوں کا. اور دوسرے میاں صاحب پہ تو 100% ہے کہ جی میاں صاحب کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ جو نیٹ فلیکس کی فلم آنے والی تھی اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ کافی ہے. تو اس کیس میں اس جھرلوں میں دونوں ہی شامل ہیں، دونوں کا ہی ٹارگیٹ ایک تھا کہ کسی طریقے سے اس کو جو ہے نا ہٹوا دیا جائے راستے سے. تو اللہ رحم کرے. دیکھیں جی، تو اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ. میرا فرید خان کا سلام آپ سب لوگوں کو. میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کریں، دوستوں سے لائک کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.